بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے طلبہ کیسے ہیں آپ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے مائی سیلف عبداللہ غازی فرام زاویہ اسکول سسٹم ملتان بیٹا آج ہم انشاءاللہ لیکچر نمبر دو میں درسی کتاب کے سبق نمبر نو لانس نائک لال حسین شہید اس کے الفاظ معنی اور عبارت کی تشریح کا طریقہ کار پڑھیں گے بیٹا سب سے پہلے یہ جو آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے اس میں آپ نے الفاظ معنی جو ہے ہوم ورک میں لکھنے بھی ہیں اور یاد بھی کرنے ہیں بس یہی جو ہے نا آپ کا ہوم ورک ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹا جو عبارت کی تشریح کا جو طریقہ کار ہے وہ ایٹ کلاس میں جیسا کہ آپ کو کلاس میں بھی بتایا گیا ہے یہ جو عبارت آپ کے سامنے دی گئی ہے اس میں جو مشکل الفاظ ہیں جیسے میلی نظر بری نظر اسی طریقے سے جرت بہادری اور اسی طریقے سے یہ جو مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی آپ نے یاد کرنے ہیں جیالے جس کا مطلب بہادر پرواہ کرنا فکر کرنا ٹھیک ہے بیٹا اچھا اس کا بیٹا طریقہ کار یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے سوال کا نمبر لکھنے کے بعد جو ہے نا وہ عبارت کو آپ نے ڈاٹ فارم میں لکھنا ہے یہ جو عبارت دی گئی ہے پہلا پیرا جو ہے اس کو آپ ایک دو لفظ پہلے اور اس کے بعد ڈاٹ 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 فارم میں لکھنے کے بعد اس کے بعد ایک دو آخری لفظ لکھنے کے بعد ایک ہی لائن میں آپ لکھ دیں گے اور وہاں حوالہ متن نہیں لکھیں گے اس سے نیچے لکھیں گے حوالہ متن ہاں اس سے پہلے آپ تشریح طلب عبارت ضرور لکھ سکتے ہیں اس کے بعد بیٹا حوالہ متن میں آپ نے کیونکہ ایٹ کلاس میں مصنف نہیں ہوتا اس وجہ سے آپ نے صرف لکھنا ہے کہ یہ عبارت درسی کتاب کے سبق لانس نائک لال حسین شہید سے لی گئی ہے اس کے بعد نیچے لکھیں گے بیٹا حل لغت ٹھیک ہے یہ جو چار الفاظ ہیں جس میں جو ہے میلی نظر جیالے جرت اور پرواہ یہ چار جو ہے نا وہ معنی مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی میں نے آپ کو بتا دیے ہیں ٹھیک ہے یہ آپ نے وہاں لکھ لینے ہیں اس کے بعد بیٹا نیچے لکھیں گے تشریح تشریح میں جو ہے نا ایٹ کلاس میں جس طرح آپ کو طریقہ کار پہلے بتایا گیا تھا کلاس میں اسی طرح آپ نے لکھتے جانا جہاں پہ خط کشید الفاظ جو چار لفظ میں نے دیے ہیں ان کی جگہ آپ نے آسان لفظ لکھ دینے ٹھیک ہے اور اگر کوشش کرنی ہے اس کے ساتھ ساتھ بیٹا تھوڑی سی بہتری لائیں تشریح کی میں اندر عبارت کی تشریح کے اندر وہ یہ کہ جتنے بھی اس عبارت میں آپ کو الفاظ مشکل لگ رہے ہیں نا آپ ان کے معنی تلاش کر کے آپ نے لکھ سکتے ہیں آسان کر کے اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اس کی وضاحت کر دینی ہے کہ اس عبارت سے پہلے یا اس عبارت کے بعد میں جو ہے نا وہ کیا بیان کرنا چاہ رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹا ایک اور طریقہ کار بھی ہے وہ یہ کہ اگر آپ اس کے ساتھ ساتھ کوئی قرآن آیت کا ترجمہ یا حدیث یا مقولہ یا کوٹیشن یا شعر وغیرہ آپ اگر لکھنا چاہیں اس کے مطابق جس میں وہ اس کا مفہوم بھی ادا کرتا ہو تشریح عبارت کی تشریح کے متعلقہ جو ہو تو آپ لکھ سکتے ہیں وہ قرآن آیت کا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے حدیث بھی ہو سکتی ہے مقولہ یا کوٹیشن یا کوئی شعر بھی ہو سکتا ہے ٹھیک ہے بیٹا یہی آج آپ کے لیکچر میں جو ہے نا صرف اتنی سی بات ہے کہ آپ نے الفاظ معنی لکھنے اور یاد کرنے ہیں اور اسی طریقے سے بیٹا یہ جو عبارت کی تشریح کا طریقہ کار ہے اس کو آپ نے سمجھنا ہے کہ عبارت میں جو مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی لکھنے حوالہ متن اور تشریح خوش رہیں آباد رہیں اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ